شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ الحمدللہ رب العالمین واشهد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشهد ان سیدنا محمدا عبدہ ورسولہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعہم بإحسان الى یوم الدین۔ وبعد، والدین اور رشتہ داروں کے حقوق۔ اسلام نرمی، آسانی اور رواداری پر مبنی ایک اسی شریعت لے کر آیا ہے جو تمام تر اعلیٰ اخلاق سے متصف ہونے کی دعوت دیتی ہے، عمدہ اور اعلیٰ طرز عمل اختیار کرنے کی ترغیب دیتی ہے، اور ان اعلیٰ اخلاق اور انسانی اقدار سے ایک ایسا ضابطۂ حیات تشکیل دیتی ہے جو انسانیت، محبت، عدل و انصاف اور حق کے ذریعے لوگوں کے آپس کے تعلقات اور معاملات میں توازن برقرار رکھتا ہے۔ اللہ کریم نے ارشاد فرمایا، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون۔ اللہ تعالیٰ عدل کا، بھلائی کا اور قرابت داروں کو دینے کا حکم دیتا ہے، اور بے حیائی کے کاموں، ناشائستہ حرکتوں اور ظلم و زیادتی سے روکتا ہے۔ وہ خود تمہیں نصیحتیں کر رہا ہے کہ تم نصیحت حاصل کرو۔ شریعت اسلامی کی عظمت کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ اس نے والدین اور رشتہ داروں کے ساتھ معاملہ کرنے اور ان کے ساتھ طرز عمل اختیار کرنے کے اصول و ضوابط وضع کیے ہیں۔ والدین اور رشتہ دار سب سے زیادہ عزت و احترام اور نگہداشت کے حقدار ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن مجید میں والدین کے ساتھ حسن سلوک اور اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کرنے، اپنے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانے اور والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا ایک ساتھ ذکر کیا ہے۔ ارشاد باری ہے، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، اور ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک و احسان کرو۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے انسان پر اس کے والدین کے احسان عظیم اور ان کے مقام و مرتبہ کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے قرآن میں یہاں لوگوں کو اپنی نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا حکم دیا ہے، وہیں انہیں اپنے والدین کا شکر ادا کرنے کا بھی حکم دیا ہے۔ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ تین آیتوں کے ساتھ اکٹھی نازل ہوئی ہیں، ان میں سے کسی ایک کو بھی تنہا قبول نہیں کیا جائے گا۔ ان تینوں میں سے ایک آیت اللہ کا یہ فرمان ہے، انشکر لی ولی والدیک، یہ کہ میرا اور اپنے والدین کا شکر ادا کر۔ پس جس شخص نے اللہ کا شکر ادا کیا لیکن اپنے والدین کا شکر ادا نہ کیا، تو اس سے اللہ کا شکر بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ اسلام نے والدین کی قدر و منزلت کو بلند کیا ہے، اور ان کے ساتھ حسن سلوک کرنے، اچھی طرح سے ان کی دیکھ بھال کرنے اور ان کے ساتھ شفقت و نرمی سے پیش آنے کا حکم دیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ سے جہاد میں جانے کی اجازت طلب کی، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے فرمایا، کیا تیرے والدین زندہ ہیں؟ اس نے عرض کی، جی ہاں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پھر ان کی خدمت میں جہاد کر۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کے واقعہ میں صالح آدمی کی دو بیٹیوں نے والد کے ساتھ حسن سلوک اور اچھے برتاؤں کی اعلیٰ ترین مثال پیش کی۔ ان دونوں کا والد بہت زیادہ عمر رسیدہ شخص تھا جو کوئی کام نہیں کر سکتا تھا، تو اس کی دونوں بیٹیوں نے بغیر کسی پریشانی اور کپیدہ خاطر ہوئے اپنے والد کی جگہ کام کیا۔ ارشاد باری ہے، وَلَمَّا وَرَدَ مَاءَ مَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِّنَ النَّاسِ يَسْقُونَ وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَذُودَانِ قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وابونا شيخ كبير۔ وادیان کے پانی پر جب آپ پہنچیں تو دیکھا کہ لوگوں کی ایک جماعت وہاں پانی پلا رہی ہے، اور دو عورتیں الگ کھڑی اپنے جانوروں کو روکتی ہوئی دکھائی دیں۔ پوچھا کہ تمہارا کیا حال ہے؟ وہ بولیں کہ جب تک یہ چرواہے واپس نہ لوٹ جائیں ہم پانی نہیں پلاتے، اور ہمارے والد بہت بڑی عمر کے بوڑھے ہیں۔
حضرت جابر رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میرے پاس مال اور اولاد ہے اور میرا باپ میرے مال پر قبضہ کرنا چاہتا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تو اور تیرا مال تیرے باپ کی ملکیت ہے۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ کی ذات مبارکہ ہمارے لیے اسوہ اور نمونہ ہے کہ کس طرح آپ اپنے والد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرتی ہیں، ان سے محبت و شفقت سے پیش آتی ہیں۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ہاں تشریف لاتے تو سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہ آپ کی آمد کی خوشی اور آپ کی عزت و توقیر کی وجہ سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوتی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی مبارک پر بوسہ دے کر انہیں اپنی جگہ پر بٹھاتے ہیں۔ اسی طرح اسلام نے ہمیں اپنے والدین کی عزت و توقیر کرنے اور انہیں کسی بھی قسم کی تکلیف نہ پہنچانے کا حکم دیا ہے۔ ارشاد باری ہے، اِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا۔ اگر تیری موجودگی میں ان میں سے ایک یا یہ دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں تو ان کے آگے اف تک نہ کہنا، نہ انہیں دانت ڈپٹ کرنا، بلکہ ان کے ساتھ ادب و احترام سے بات چیت کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے والدین کی پریشانی کا باعث بننے والے ادنا ترین لفظ کا استعمال کرنے سے بھی منع فرمایا ہے، اگرچہ اف سے بھی کوئی کم تر لفظ ہوتا تو اللہ تعالیٰ والدین کے سامنے اسے بھی بولنے سے منع فرما دیتا۔ اس لیے انسان کو کسی بھی صورت میں اپنے والدین کو تکلیف نہیں پہنچانی چاہیے اور نہ ہی ان کے ساتھ برا سلوک کرنا چاہیے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ایک شخص کو اپنے والدین سے حسن سلوک کرنے کی نصیحت فرماتے ہوئے کہتے ہیں کہ تو اپنے باپ سے آگے مت چل، اس سے پہلے مت پائٹ، اسے اس کے نام سے مت پکار اور اس کے لیے گالی کا سبب نہ بن۔ چنانچہ انسان کو اپنے والدین کے لیے کسی بھی قسم کی تکلیف کا سبب نہیں بننا چاہیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کسی آدمی کا اپنے والدین کو گالی دینا گناہ کبیرہ ہے۔ صحابہ نے عرض کی، اے اللہ کے رسول، آدمی اپنے والدین کو کیسے گالی دے سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی دوسرے آدمی کو گالی دیتا ہے اور وہ جواباً اس کے باپ کو گالی دیتا ہے، اور ایک شخص اس کی ماں کو گالی دیتا ہے سو وہ بھی جواباً اس کی ماں کو گالی دیتا ہے۔ اسلام نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے اور ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنے کا حکم دیا ہے، اگرچہ والدین اسلام کے علاوہ کسی اور دین پر ہوں۔ ارشاد باری ہے، وَإِن جَاهَدَاكَ عَلَىٰ أَن تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ فَلَا تُطِعْهُمَا وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا۔ اور اگر وہ دونوں تجھ پر اس بات کا دباؤ ڈالیں کہ تو میرے ساتھ شریک کرے جس کا تجھے علم نہ ہو تو ان کا کہنا نہ ماننا، ہاں دنیا میں ان کے ساتھ اچھی طرح بسر کرنا۔ اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی اپنے باپ کو حق کی دعوت دیتے ہوئے یہی طرز عمل اختیار کیا۔ ارشاد باری ہے، وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا إِذْ قَالَ لِأَبِيهِ يَا أَبَتِ لِمَ تَعْبُدُ مَا لَا يَسْمَعُ وَلَا يُبْصِرُ وَلَا يُغْنِي عَنْكَ شَيْئًا يَا أَبَتِ إِنِّي قَدْ جَاءَنِي مِنَ الْعِلْمِ مَا لَمْ يَأْتِكَ فَاتَّبِعْنِي أَهْدِكَ صِرَاطًا سَوِيًّا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا۔ اس کتاب میں ابراہیم علیہ السلام کا قصہ یاد کریں، بے شک وہ بڑی سچائی والے پیغمبر تھے۔ جبکہ انہوں نے اپنے باپ سے کہا کہ ابا جان، آپ ان کی پوجا پاٹ کیوں کر رہے ہیں جو نہ سنیں نہ دیکھیں نہ آپ کو کچھ بھی فائدہ پہنچا سکیں؟ میرے مہربان باپ، آپ دیکھیے میرے پاس وہ علم آیا ہے جو آپ کے پاس آیا ہی نہیں، تو آپ میری ہی بات مانیں، میں بالکل سیدھی رات کی طرف آپ کی راہ بری کروں گا۔
میرے ابا جان آپ شیطان کی پرستش سے باز آ جائیں شیطان تو رحم و کرم والے اللہ کا بڑا ہی نافرمان ہے ابا جان مجھے خوف لگا ہوا ہے کہ کہیں آپ پر کوئی عذاب الہی نہ آ پڑیں کہ آپ شیطان کے ساتھ بن جائیں اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ عنہ سے ان کی مشرکہ والدہ ملنے کی غرض سے آتی ہے تو انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہوئے عرض کی اے اللہ کے رسول میری والدہ مجھ سے ملنے کے لیے گئی ہے کیا میں اس سے اچھا برتاؤ کروں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں تو اس سے اچھا برتاؤ کر والدین کے ساتھ نیکی کرنے اور حسن سلوک سے پیش آنے کی بہت زیادہ فضیلت ہے اور اس کے بہت سے ثمرات اور فوائد ہیں جنہیں انسان دنیا آخرت میں حاصل کرتا ہے ہم ذیل میں چند فوائد کا ذکر کرتے ہیں والدین کے ساتھ حسن سلوک اللہ کی رضا کا سبب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والدین کی رضا میں اللہ کی رضا ہے اور والدین کی ناراضگی میں اللہ کی ناراضگی ہے والدین کے ساتھ حسن سلوک مشکلات اور مصائب سے نجات ملنے کا ذریعہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین آدمی جا رہے تھے کہ انہیں بارش نے آن لیا تو انہوں نے پہاڑ کے ایک غار میں پناہ لی اتنے میں غار کے منہ پر پہاڑ کی ایک چٹان آ گری انہوں نے کہا صرف ایک چیز ہی ہمیں اس چٹان سے نجات دلا سکتی ہے کہ ہم اپنے نیک اعمال کے وسیلہ سے اللہ کی برگاہ میں دعا کرتے ہیں سو ان میں سے ایک نے یہ دعا کی اے اللہ میرے بوڑھے ماں باپ تھے میری بیوی تھی اور میرے بچے تھے میں بکریاں چراتا تھا جب میں واپس آتا تو دودھ دوہتا اور اپنے بچوں سے پہلے اپنے ماں باپ کو دودھ پلاتا ایک دن میں لیٹ ہو گیا اور میں رات سے پہلے واپس نہ لوٹ سکا اور جب میں آیا تو ماں باپ سو چکے تھے میں نے حسب معمول دودھ دوہا اور ایک برتن میں دودھ ڈال کر اپنے ماں باپ کے سر ہانے کھڑا ہو گیا میں ان کو نیند سے بیدار کرنا نہ پسند کرتا تھا اور ان سے پہلے بچوں کو دودھ پلانا بھی نہ پسند کرتا تھا حالانکہ بچے میرے قدموں میں چیخ رہے تھے حتیٰ کہ فجر طلوع ہو گئی اے اللہ یقیناً تجھے علم ہے میں نے یہ عمل تیری رضا جوئی کے لیے کیا تھا تو ہمارے لیے کچھ کشادگی کر دے اور ہم آسمان کو دیکھ لیں اللہ تعالیٰ نے کچھ کشادگی کر دی اور انہوں نے اس غار سے آسمان کو دیکھ لیا جو شخص اپنے والدین سے حسن سلوک کرے گا اس کی اولاد اس سے حسن سلوک کرے گی کیونکہ انسان جو کرتا ہے اسے اس کی جزا ملتی ہے ابراہیم علیہ السلام نے اپنے باپ کو دعوت دیتے ہوئے حسن اخلاق اور حسن سلوک کو پیش نظر رکھا تو اس کی جزا اللہ تعالی نے انہیں یہ دی کہ انہیں ان کے بیٹے کی اطاعت و فرمان برداری نصیب فرمائی اللہ تعالی نے اس واقعہ کو والد کی اطاعت و فرمان برداری اور اس کے حسن سلوک کی اعلیٰ ترین صورت میں پیش کرتے ہوئے فرمایا فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى قَالَ يَا أَبَتِ افْعَلْ مَا تُؤْمَرُ سَتَجِدُنِي إِنْ شَاءَ اللَّهُ مِنَ الصَّابِرِينَ پھر جب وہ بچہ اتنی عمر کو پہنچا کہ اس کے ساتھ چلے پھرے تو اس ابراہیم علیہ السلام نے کہا میرے پیارے بچے میں خواب میں اپنے آپ کو تجھے ذبح کرتے ہوئے دیکھ رہا ہوں اب تو بتا کہ تیری کیا رائے ہے بیٹے نے جواب دیا کہ ابا جو حکم ہوا ہے اسے بجا لائے انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے جس طرح والدین کے ساتھ حسن سلوک کی دنیا میں ثمرات اور فوائد ہیں اسی طرح یہ آخرت میں بھی اس شخص کی خوش بختی کا سبب بنے گا کہ اسے جنت نصیب ہوگی ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ سے جہاد میں جانے کی اجازت طلب کی تو آپ نے فرمایا کیا تیری ماں ہے اس نے عرض کی ہاں آپ نے فرمایا تم اس سے چمٹے رہو جنت اس کے قدموں میں ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا والد جنت کا درمیانی دروازہ ہے بس اگر تم چاہو تو اس کی حفاظت کرو یا اسے ضائع کر دو ابن عمر رضی اللہ عنہما نے ایک آدمی سے کہا کیا تو آگ سے ڈرتا ہے اور جنت میں داخل ہونا پسند کرتا ہے اس نے کہا اللہ کی قسم ہاں
آپ رضی اللہ عنہما نے اسے کہا کہ کیا تیرے والدین زندہ ہیں؟ اس نے کہا میری والدہ زندہ ہے۔ آپ نے اسے کہا اگر تو نے اس کے ساتھ نرمی سے بات کی، اس کو کھانا کھلایا تو تو ضرور جنت میں داخل ہوگا، بشرطی کہ تو گناہ کبیرہ سے اجتناب کرے۔ ہم اس بات کی تاکید کرتے ہیں کہ ایک انسان جس قدر بھی اپنے والدین سے حسن سلوک کرے، ان کے ساتھ نیکی کرے، لیکن وہ ان کا حق ادا نہیں کر سکتا اور نہ ہی ان کے احسان کا بدلہ چکا سکتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک بیٹا اپنے والد کا بدلہ نہیں چکا سکتا سوائے اس کے کہ وہ اسے غلام پائے تو خرید کر آزاد کرے۔ برادران اسلام، جس طرح اسلام نے والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے، اسی طرح رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے کا حکم دیا ہے اور ان کے حقوق متعین کیے ہیں۔ ارشاد باری ہے وَأُولُو الْأَرْحَامِ بَعْضُهُمْ أَوْلَى بِبَعْضٍ فِي كِتَابِ اللَّهِ، اور رشتہ دار کتاب اللہ کی روح سے بہ نسبت دوسرے مومنوں اور مہاجروں کے آپس میں زیادہ حقدار ہیں۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ نے مخلوق کو پیدا فرمایا، حتیٰ کہ جب وہ ان سے فارغ ہو گیا تو رحم نے کھڑے ہو کر کہا یہ قطع رحمی سے بنا مانگنے والے کا مقام ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کیا تم اس سے راضی نہیں ہو کہ میں اس سے واصل ہوں گا جو تجھ سے واصل ہوگا اور اس سے منقطع ہوں گا جو تم سے منقطع ہوگا؟ رحم نے کہا کیوں نہیں؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ تمہارا حق ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم چاہو تو یہ آیات پڑھو فَهَلْ عَسَيْتُمْ إِن تَوَلَّيْتُمْ أَن تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ وَتُقَطِّعُوا أَرْحَامَكُمْ أُولَئِكَ الَّذِينَ لَعَنَهُمُ اللَّهُ فَأَصَمَّهُمْ وَأَعْمَى أَبْصَارَهُمْ، اور تم سے یہ بھی بعید نہیں کہ اگر تم کو حکومت مل جائے تو تم زمین میں فساد برپا کرو اور رشتے ناطے توڑ ڈالو۔ یہ وہی لوگ ہیں جس پر اللہ کی پھٹکار ہے اور جن کی سماعت اور آنکھوں کی روشنی چھین لی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالی نے فرمایا میں اللہ ہوں، میں رحمان ہوں، میں نے رحم کو پیدا کیا ہے اور اپنے نام سے اس کا نام رکھا ہے، جس نے اس سے تعلق جوڑا میں نے اس سے تعلق جوڑا اور جس نے اسے تعلق منقطع کیا میں نے اس سے تعلق منقطع کیا۔ رشتہ داروں سے صلہ رحمی یہ ہے کہ ان کی زیارت کی جائے، ان کا حال و احوال پوچھا جائے اور ان کی مدد کی جائے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غریب پر صدقہ کرنے میں ایک صدقے کا ثواب ہے، جبکہ رشتہ دار پر صدقہ کرنے کے دونوں ثواب ہے، ایک صلہ رحمی اور دوسرا صدقہ۔ اسی طرح ان کی دعوت کو قبول کرنا، ان کے بیمار کی عیادت کرنا، ان کے جنازے پر جانا، ان کے باروں کی عزت و توقیر کرنا، چھوٹوں پر رحم کرنا، ان کے بارے دل صاف رکھنا اور ان کے لیے دعا کرنا بھی صلہ رحمی کا باعث بنتا ہے۔ صلہ رحمی عمر میں برکت اور رزق میں کشادگی کا باعث ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس شخص کو یہ بات پسند ہے کہ اس کے رزق میں کشادگی کی جائے یا اس کی عمر دراز کی جائے، وہ صلہ رحمی کرے۔ اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ صلہ رحمی گناہوں کی بخشش کا سبب ہے۔ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا اے اللہ کے رسول، میں نے بہت بڑا گناہ کیا ہے، کیا میری توبہ قبول ہو سکتی ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیری ماں ہے؟ اس نے کہا نہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تیری خالہ ہے؟ اس نے کہا ہاں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو پھر اس کے ساتھ حسن سلوک کر۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ قطع رحمی سے اجتناب کرے، برائی کا بدلہ برائی سے نہ دے بلکہ عفو و درگزر سے کام لے۔ ایک مسلمان کے لیے ضروری ہے کہ وہ قطع رحمی سے اجتناب کرے، برائی کا بدلہ برائی سے نہ دے بلکہ عفو و درگزر سے کام لے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا صلہ رحمی کرنے والا وہ نہیں جو بدلے میں صلہ رحمی کرے،
بلکہ صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب اسے قطع رحمی کی جائے تو وہ صلہ رحمی کرے. ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، اے اللہ کے رسول، میرے رشتہ دار ہیں، میں ان سے صلہ رحمی کرتا ہوں، وہ مجھ سے قطع رحمی کرتے ہیں. میں ان سے اچھا سلوک کرتا ہوں، وہ مجھ سے برا سلوک کرتے ہیں. میں ان سے حلم و بردباری سے کام لیتا ہوں، وہ میرے ساتھ جہالت سے پیش آتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر بات ایسی ہی ہے جیسے تو نے کہا ہے، تو گویا کہ تم ان کو بے چین کرتے ہو، اور جب تک تم ایسا ہی کرتے رہو گے، آپ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک مددگار رہے گا. اسلام نے قطع رحمی سے منع کیا ہے اور دنیا و آخرت میں اس کے بھیانک نتائج سے متنبہ کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سرکشی اور قطع رحمی کے سوا کوئی ایسا گناہ نہیں ہے جس کی آخرت میں سزا دینے کے ساتھ دنیا میں بھی اللہ تعالی جلد سزا دیتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، رشتہ داروں سے قطع رحمی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا ہمیں اپنے ماں باپ کے بارے میں اللہ سے ڈرنا چاہیے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرنی چاہیے اور تمام لوگوں سے حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے. اے اللہ، تو ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق عطا فرما، تو ان کو بخش دے اور ان پر رحم فرما، رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرنے والے بنا دے، اور عالم اسلام کے تمام ممالک کی حفاظت فرما. آمین.